from New York, Late Night Show with Faiq Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faiq Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, बाजवा डॉक्ट्रिन मुसलसल नुकसान पहुंचा रही है। दो अहम पॉइंट जहन में रखिए ताकि जल्दी से बात हो सके और ज़्यादा बात कम वक्त में हो जाए। पॉइंट नंबर 1, सिर्फ बेवकूफ़ ही गलती नहीं करते, अक्लमंद भी बड़ी बड़ी गलतियां करते हैं। हाँ, गलतियों को दोहराना बेवकूफ़ी ज़रूर है। और एक और बात देखिए, गलती को बार बार दोहराना गलती नहीं, फैसला होता है आपका। बार बार गलतियों को दोहराना गलती नहीं कहलाएगी, डिसीजन कहलाएगा, फैसला कहलाएगा। ये आपका फैसला है। फॉर एग्जाम्पल, बाजवा साहब को देख लीजिए। पहली गलती, 9 अप्रैल की रात के अंधेरे में बंदियाल की मदद से एक ऐसी हुकूमत को चलता किया जो माशी तौर पे अब टेक ऑफ कर चुकी थी। पहली गलती। दूसरी गलती, करप्ट तरीन अफराद के गैंग को लाकर इख्तिदार दिया कि अब आप मुल्की मईशत बेहतर करें। कौन? गैंग, चोर, करप्ट लोग मुल्की मईशत बेहतर करेंगे। अच्छा, पॉइंट नंबर 3, मईशत तबाह हो गई, अपनी आंखों से देख लिया और फिर भी इमरान के खिलाफ बुग़्ज़ में लगे हुए हैं। पॉइंट नंबर 3। पॉइंट नंबर 4, देखिए, अमरीकी खत वाली बात काफ़ी हद तक दब चुकी थी। अब DGISPR ने उसको दोबारा जिंदा कर दिया। लुक, कौन सही था कौन गलत है, ये एक लंबी डिबेट है। ये बात जानते हुए कि इमरान खान ने इस इशू को अपने हक में बहुत खूबसूरती से इस्तेमाल कर लिया है और आपकी हालत ख़राब कर दी है। अब जान छूटी थी, आपने फिर ये बहस शुरू करवा दी। इससे क्या हासिल होगा? पाकिस्तान को नुकसान होगा। आपका क्या? आप तो चले जाएंगे सितंबर में, नवंबर में। अच्छा, 2 अहम बातें हैं जो मैं चाहता हूं उन पे ज़रा आप तवज्जो दीजिए। देखिए, हम एक ओवर कम्युनिकेटेड सोसाइटी में रहते हैं। जो पहले आकर अपनी स्टोरी अच्छी तरह से बता देता है, हम उस पर बिलीव कर लेते हैं। दूसरा आकर अगर वही स्टोरी हमें बताना चाहे तो हर तरफ से इतनी खबरें, तब से तज्जिए आ रहे होते हैं कि फिर हमारे पास टाइम नहीं होता उसको अच्छी तरह से सुनने का। इंसानी दिमाग जो है वो फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व पर है। मसलन पहली चीज तो याद रहती है, दूसरा भूल जाता है। फॉर एग्जाम्पल, मैं अगर आपसे कहूं कि साहब चांद पे पहला आदमी कौन गया, तो आप उसका नाम बताइए, तो आप कह देंगे नील आर्मस्ट्रॉन्ग। दूसरा मुश्किल से याद आएगा, ठीक है ना। पहला आदमी जिसने अमेरिका दरियाफ्त किया, कोलंबस। दूसरा आदमी पूछिए, उसने उससे ज्यादा कुर्बानी दी, झटके खाए समंदर में, नाम मुश्किल से याद आता है। तो जो पहले आए पहले सर्व कर जाए। अच्छा, एक तो ये बात। और दूसरी एक अहम बात वो ये है कि सियासी जंग में आपको प्रोएक्टिव अप्रोच रखनी पड़ती है और रिएक्टिव उससे भागना पड़ता है। जैसे इमरान खान, उसकी सारी अप्रोच प्रोएक्टिव होती है। वो बढ़ के चैलेंज करता है, वो करप्शन पे इल्जाम लगाता है, इन पे इल्जाम लगाता है, करप्शन को चैलेंज करता है, कोर्ट जाता है, हर वक्त चैलेंज कर रहा है। जो चैलेंज करता है ना, वो सियासत में कामयाब होता है। और जो आपकी तरह रिएक्टिव हो जाए, अब 2 महीने 3 महीने के बाद जागने के बाद आके ऐसे शरीफाना अंदाज से बात कहने लगे, नहीं साहब देखिए, हमने तो कभी नहीं कहा कि वो एक साजिश थी, किसी ने भी नहीं कहा था। लोग आपका सौदा नहीं खरीदेंगे, लोग आपका सौदा नहीं खरीदेंगे। अब वो उसके इलाज में क्या करेगा? वो दोबारा प्रोएक्टिव हो जाएगा। अब वो प्रोएक्टिव होकर आपको कैसे मारेगा? और ज्यादा मारेगा पहले से। वो ये कहेगा कि अगर ऐसी बात है तो एक जुडिशियल कमीशन बना लीजिए और उसकी अवाम के सामने ओपन हियरिंग कीजिए। ओए होए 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 होए, आप ऐसा कर सकेंगे? आप ऐसा नहीं कर सकेंगे। अगर कर सकेंगे तो आप पिटेंगे, नहीं कर सकेंगे तो आप बदनाम होंगे। ये केस आपने क्यों दोबारा खोला है? इसमें क्या हिकमत थी? जरा सोचिए। अच्छा, मैं आपसे क्या कह रहा, मैं आपसे ये कह रहा था कि आप ऐसा नहीं कर सकते। आप अगर ऐसा करेंगे, एक जुडिशियल कमीशन बनाएं
تو وہ آپ کے پرزے کر ڈالے گا. مجھے تکلیف اس بات سے ہے کہ دیکھیے ایک چیز دب گئی تھی. آپ کی ان پالیسیز سے فوج بدنام ہو رہی ہے, نقصان پاکستان کا ہو رہا ہے. یہ میرا آبجیکشن ہے, میں اریٹیٹ اس بات سے ہوں. کون صحیح غلط اس کو چھوڑ دیجئے. ایک چیز دب گئی تھی, اب آپ نے اس کو دوبارہ ابھارا ہے. اب آپ کو کیا حاصل ہوگا؟ دیکھیے ہوتا یہ ہے کہ یہ جب آپ پالیٹکس میں اور پولیٹیکل ڈیبیٹس میں ان ایشوز پر آتے ہیں نا, تو جہاں آپ کی کمزوری ہوتی ہے اگر کوئی اس کو پوائنٹ آؤٹ کرے, اس کو آ کے ہٹ کرے, تو آپ ہیومر کا سہارا لے کر اس کو دور پھینکتے ہیں اس گیند کو اور دوبارہ آ جاتے ہیں, اور پھر اس کی جو اسٹرانگ پوائنٹ ہوتے ہیں اس کے اندر کوئی ویکنس تلاش کر کے اس کو ڈسکس کرنا شروع کر دیتے ہیں. اپنی کمزوری کو ہیومر کے ذریعے آدمی دور ہٹاتا ہے, نہ کہ گلے سے لگاتا ہے. آپ نے گلے سے لگا لیا. مجھے یاد ہے کراچی یونیورسٹی میں ہمارے ایک سینئر تھے شفیع نقی جامعی صاحب, تو انہوں نے ایک دفعہ وزیر تعلیم آئے تھے, کیا کون تھا, کمال اصفر صاحب تھے غالباً, ان کو گملہ اٹھا کے مارا تھا وہ مخالفت میں. اچھا جب وہ الیکشن لڑنے کے لیے آئے شفیع نقی صاحب, تو کسی لڑکے نے اعتراض اٹھایا. اس زمانے میں بڑا خوبصورت ماحول تھا کراچی یونیورسٹی کا, تو اس نے ان سے پوچھا کہ آپ نے تو وزیر تعلیم کو گملہ اٹھا کے مارا تھا, آپ نے اتنی غلط بات کی تھی. تو وہ بولے نہیں, میں نے پھول مارا تھا, وہ گملہ ساتھ چلا گیا. کلیپ ہوئی, اس نے وہ پوائنٹ اٹھا کے دوسری طرف پھینک دیا اور پھر ان پہ آ گیا. تو یہ طریقہ کار جو ہیں, یہ یا تو فوج میں آپ کو پتہ نہیں ہے, اور پتہ نہیں ہے تو بھائی اس گیم میں کیوں آئے ہیں, ایسا کیوں کر رہے ہیں, اس کی وجہ سے ہوا کیا ہے. ہوا یہ ہے کہ دیکھیے فورن انویسٹر جو ہیں وہ بھاگنے لگے ہیں, جو ہیں وہ بھی بھاگنے کی تیاری کر رہے ہیں, جو آنے والے تھے وہ بھی نہیں آئے. کس کی وجہ سے؟ خوف کی وجہ سے, ڈر کی وجہ سے. آپ دیکھیے آپ کی جو اسٹاک مارکیٹ ہے وہ کتنے نیچے چلی گئی ہے. کس وجہ سے؟ خوف کی وجہ سے. لوگ جب بڑے پیمانے پہ اتنا بڑا نقصان اربوں میں ہوتا دیکھتے ہیں نا, تو ان کی پینٹیں گیلی ہو جاتی ہیں اور لوگ جو ہے وہ بھاگنا شروع ہو جاتے ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے, معیشت خراب سے خراب تر ہو رہی ہے, لیکن آپ ابھی بھی اس کی دشمنی میں لگے ہوئے ہیں. اس کو غلط ثابت کریں گے, اس کو نہیں آنے دیں گے, اور اس کو آنا آپ روک نہیں سکتے. آپ خوف پیدا کر لیں, کچھ کر لیں, لیکن اس کی حمایت اتنی زیادہ ہے کہ اس کو روکنا مشکل ہے. اور جو انویسٹرز بھاگ رہے ہیں اس خوف کی وجہ سے کہ پاکستان اب گرا کہ تب گرا, یعنی بینکرپسی اب ہوئی کہ تب ہوئی, اس کو اس طرح سے آپ نہیں روک سکتے. بہت ہی سیریس بات ہو گئی اس وقت, لیکن ایک قصہ یاد آ رہا ہے, وہ آپ اینڈ پہ سنتے چلیے. وہ بہت اچھا قصہ ہے کہ یہ خوف پہ ہی ہے کہ خوف کیا کر دیتا ہے, سیکنڈز میں کیسے آدمی کو پریشان کر دیتا ہے. جہاز نے رن وے سے جیسے ہی ٹیکسی کی ٹیک آف کیا تو کیپٹن کی آواز آئی کہ خواتین و حضرات السلام علیکم, میں آپ کا کیپٹن سلیم شیخ بول رہا ہوں, اور ہم 1 گھنٹہ 40 منٹ میں پرواز کرتے ہوئے لاہور کے انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہ اتریں گے. ارے جل گیا. پھر وہ ایک دم رکا کہ نہیں خواتین حضرات, وہ میری کافی جو ہے نا گرم میری پینٹ پہ گر گئی, اس کی وجہ سے جو ہے وہ میں جل گیا تھا. آپ آئیں, پریشان مت ہوں, آپ آئیں میری پینٹ چیک کر لیں. پیچھے سے ایک بزرگ اٹھے اور کہنے لگے, اوے انی دیا ساڑی پینٹا میں ہمارا کیا حال ہو گیا ہے, سب کی پینٹیں جو اب خطا ہو جاتا ہے. یہ اتنا بڑا خوف ہوتا ہے پیسے کے جانے کا, ٹھیک ہے نا. تو آپ نے یہ صورتحال پیدا کر دی ہے, آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. دیکھیے حل ایک ہے, صرف حل ایک ہے, اور وہ کیا ہے؟ فیئر الیکشن. وہ کرائیے, اپنے کام پہ واپس جائیے. عمران خان کے خلاف آپ لگے رہیے. اس نے اتنی بڑی حمایت حاصل کر لی ہے کہ وہ اس کو روکنا مشکل ہے. کسی بھی شیپ میں روکیں گے وہ دوسری سمت سے سامنے آ جائے گا, اور پاکستان کی معیشت ڈوبتی چلی جائے گی. تو برائے مہربانی, آپ کا تو کچھ نہیں جائے گا, آپ کی تو کروڑوں کی جائیداد ہے بھی باہر, ٹھیک ہے نا. پاکستان کا نقصان ہو رہا ہے, اس کو رکوا دیجئے. اتنا کرم تو کر جائیے. اگر آپ میرے خیالات سے اتفاق ہیں تو براہ مہربانی اس کو شیئر ضرور کیجئے. مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازیے, اس لیے کہ ہم آپ کی رائے کا بڑا احترام کرتے ہیں. ہمارا چینل ہے فائق صدیقی شو آن یوٹیوب, اس کو آپ بھی سبسکرائب کیجئے, اپنے دوستوں سے بھی کہیے. شکریہ, خدا حافظ.